हालेलुया। आज हम खुदा के जिंदा कलाम में से चंद एक बातों को हम जानेंगे कि इब्लीस जो पूरी दुनिया में धन दनाता फिरता है, और खुदा उनके कलाम में भी हम ये पढ़ते हैं कि सारी दुनिया इब्लीस के कब्जे में। यीशु मसीह ने भी इस बात का इजहार यूहन्ना के इंजील 14वें बाब में किया है कि इस दुनिया के सरदार वो इब्लीस है। इस दुनिया के सरदार जो इस दुनिया में काम कर रहा है, उसके अंदर मेरा कुछ नहीं। ये वो है जो आसमान से फेंका गया। आजकल हम स्पिरिचुअल वॉर के ऊपर सीख रहे हैं, तो इस बात को मैंने सोचा कि कलीसिया में भी बयान किया जाए कि वो कौन से ऐसी बातें हैं, ऐसे तरीके हैं जो कलाम मुकद्दस के अंदर हम कलाम में सीखते और पढ़ते हैं, जिससे हम इब्लीस पर गालिब आ सकते हैं या गालिब आते हैं। आज इस बारे में हम जानेंगे कि इब्लीस हमारी जिंदगियों में कौन कौन सी रुकावटें पैदा करता है और क्या चाहता है कि हम वो काम ना करें। नंबर एक, वो इंसान को खुदा का कलाम सुनने से रोकता है, जिसका हमने आमूस में भी पिछले इतवारों में देखा कि कलाम के सुनने का कहत, किसका कहत? कलाम के सुनने का कहत। न रोटी का कहत, न पानी का कहत, न कलाम का कहत, बल्कि कलाम के सुनने वालों का कहत। कलाम तो आज कसरत के साथ है, लेकिन उसके सुनने वाले थोड़े सुनना पसंद नहीं करते। सबब के इब्लीस कलाम को सुनने से रोकता है। ये इब्लीस का फरसंद है, नंबर एक। नंबर दो, ये किसी भी शख्स को यीशु मसीह की तरफ राग़ब हो, उसके कलाम के वसीले से उसके दिल को चोट लगे और वो ईमान लाने के लिए खुदा की कुर्बत में आए, तो इब्लीस यीशु मसीह पर ईमान लाने से उसको रोकता है। आज हम ये देखेंगे कलाम, ईमान, जिससे इब्लीस जो है वो तलबलाता है। इसी कलाम और ईमान से हम इब्लीस पर गालिब आते हैं। आज इसके बारे में हम जानें। मेरी चीजों, हम देखते हैं कि साउल ने जब यीशु मसीह को कबूल किया तो बरनबास के साथ मिलकर मुख्तलिफ जगहों पर मनादी करने के लिए निकला। फिर हम यहाँ पर देखते हैं कि अमाल की किताब 13वां बाब उसकी 6, 7, 8 आयत में हम इसको पढ़ें, वहाँ पर हम देखते हैं कि साउल का और बरनबास का वास्ता एक बरयस्सु, झूठे नबी, जादूगर, इल्मास जादूगर के साथ पड़ता है। आज जो ईमानदार लोग हैं, जो कलाम की तलावतें कलाम मुकद्दस करते हैं, दुआ में ठहरते हैं, ईमान रखते हैं, उनके सामने इब्लीस तरह तरह की आजमाइशें लेकर आता है। झूठे जादूगर, झूठे यीशु,
جھوٹے مسیح مخالف مسیح اٹھ کھڑے ہوتے ہیں اور کلام کو سننے یا سنانے والوں کے خلاف کھڑے ہوتے ہیں اور ایمان لانے والوں کے خلاف بھی یہ سخت بستہ ہوتے ہیں تاکہ لوگ یسوع پر ایمان نہ لائیں، تاکہ لوگ خدا کے گھر نہ جائیں۔ یہ نہیں سوچیں کہ یہ خود بخود یہ جو خدا کے گھر میں نہیں آ رہی نا رکاوٹیں، یہ ابلیس ہے، ابلیس کی قید میں، ابلیس کی بند میں مختلف مسائل ان کے سامنے ابلیس لا کھڑا کرتا ہے۔ تو اس کو جاننے کی ضرورت ہے، یہ مسئلہ میرا ذاتی نہیں ہوا بلکہ ابلیس نے رکاوٹیں ڈالی۔ آئیے اب دیکھیے سوال 6 اور 7 آیت۔ اعمال 13:6 اور اس تمام ٹاپو میں ہوتے ہوئے پافس تک پہنچے، وہاں انہیں ایک یہودی جادوگر اور جھوٹا نبی بر یسوع ملا۔ اب یہ دیکھیں کہ جادوگر ہر قوم ہر مذہب میں پائے جاتے ہیں اور ہر مذہب کے لوگ اسے کافری کہتے ہیں، اس پر ملامت کرتے ہیں، بلکہ قرآن احکام میں جادوگر اور جنات کے آشنا اور خوش پھنسانے والے اور افسونگر اور اس قسم کے غلط کام کرنے والے جھوٹے نبی اور داغے تعویذ کر کے لوگوں کے راہوں میں رکاوٹیں پیدا کرنے والے اس وقت بھی موجود تھے، اور خدا نے وہ سیدھا سے یہ حکم صادر فرمایا تھا موسیٰ کو کہ تیرے قوم میں کوئی جادوگر نہ، کوئی افسونگر نہ، کوئی فال گیر نہ، کوئی پھنسانے والا نہ، جو جنات کا آشنا نہ، اور ہر قسم کے جو ہے جنات کے ساتھ واقعات رکھنے والے ان کو تو سنسار کرنا اور مار دے، تاکہ تیرے قوم اسرائیل کے اندر کوئی جادوگر نہ، تاکہ وہ ایک خدا قدوس یہوہ خدا ادونائی الوہیم کو ماننے والے۔ لیکن اس کے باوجود وہاں وہ موجود رہے۔ ہم دیکھتے ہیں یسوع مسیح ایمان سے ہو کر گئے، منادی کر کے گئے اور کفارہ بھی دے کر گئے، لیکن اس کے باوجود وہاں پر یہ جادوگر بھی موجود ہے اور یسوع کا نام لے کر وہ آگے بڑھ رہے ہیں۔ اپنا نام کیا رکھا ہوا ہے؟ بر یسوع۔ ہاں جی آگے پڑھیں۔ وہ سرگیس پولوس صوبیدار کے ساتھ تھا، جو صاحب تمیز آدمی تھا۔ اس نے برناباس اور ساؤل کو بلا کر خداوند کا کلام سننا چاہا۔ غیر اقوام کے لوگ آج بھی بلا کر خدا کا کلام سننا پسند کرتے ہیں۔ یہ صاحب تمیز تھا، یہ صوبیدار تھا، یہ رومن حکومت کے اندر یہ خدا کا کلام سننا چاہتا ہے، لیکن ابلیس یہ چاہتا ہے کہ یہ خدا کا کلام نہ سنے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جھوٹا نبی روکتا ہے، صوبیدار کو روکتا ہے، برناباس کو روکتا ہے، ساؤل کو روکتا ہے۔ ابلیس یہ چاہتا ہے کوئی خدا کا کلام نہ سنے۔ ابلیس نے لوگوں کو پیروں میں بیڑیاں ڈال رکھی ہیں تاکہ وہ چرچ تک نہ جائے، تاکہ چرچ میں جا کر خدا کا کلام نہ سن لیں اور خدا کا کلام ان کے دلوں پر اثر نہ کر جائے، اور ایسا نہ ہو کہ خدا کا کلام ان کے دلوں پر اثر کرے اور یسوع کے پاس آ جائے۔ یہ سبب ہے لوگ چرچ نہیں آتے، اور کئی لوگ قادروں کو اپنے گھروں میں بلا لیتے ہیں، ان کو چندہ دے کر ان کو وہیں سے فارغ کرتے ہیں۔ میرے عزیزو، یہ صاحب تمیز صوبیدار یہ شخص ہے، کلام سننا پسند کرتا ہے، لیکن ابلیس روکتا ہے۔ کیا کرتا ہے؟ روکتا ہے۔ جب آپ کا دل کلام کو پڑھنے کی طرف مائل ہو تو یہ ابلیس آپ کو روکتا ہے، طرح طرح کی رکاوٹیں آ جاتی۔ کئی بار ہم یہ دیکھتے ہیں جب آپ کلام کے لیے بیٹھے دروازہ کھٹکنا شروع ہو جاتا ہے، ڈور بیل شروع ہو جاتی ہے، آپ کلام کو چھوڑ کر دروازہ کھولنے کی طرف جاتے ہیں، یا کوئی مہمان آ جاتا ہے، آپ اس کلام کو چھوڑ کر دعا کو چھوڑ کر اس کی خدمت کو